बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज यानी 19 अगस्त को अफ़गानिस्तान की योम आज़ादी, जिस योम इस्तिक़लाल भी कहते हैं, उसके तकरीबन 106 साल मुकम्मल हुए। ये आज जो है पूरे अफ़गानिस्तान और जहाँ पे भी पूरी दुनिया में अफ़गान है, उन्होंने अपना 106वां जो है 106 जिसे कहते हैं इंडिपेंडेंस डे को मनाया और खुशियाँ मनाई और इस दिन को याद किया। मैं अपनी तरफ से और अपने जो है पाकिस्तान की तरफ से हमारे अफ़गान भाइयों को, बहनों को जहाँ पर भी है, सबको इस दिन की मुबारकबाद देता हूँ। और इसके बाद इस पे डिस्कशन करते हैं कि ये जो 106 साल हो गए, उसमें अफ़गानिस्तान कहाँ से कहाँ आया। एक वक्त था कि अफ़गानिस्तान एशिया या ग्लोबल साउथ जिसे कहते हैं, इसका पहला आज़ाद रियासत था। ये पहला मुसलमान मुल्क था जिसने यूरोपियन कॉलोनियल पावर्स जो थे, यानी जो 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 जिसने पूरे दुनिया को, जो ब्रिटिश, फ्रेंच, वेंडलीज़ वगैरह, जिसने पूरे दुनिया को जो है कॉलोनी बनाया था, अफ़गानिस्तान पहला मुल्क था जिससे आज़ादी हासिल की। इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि व्हाट अ ग्रेट कंट्री इट वाज, व्हाट अ ग्रेट लीडरशिप दिस कंट्री वाज हैविंग। ये एक ऐसा मुल्क था जिस पे नो डाउट फ़ख्र किया जाता था। ये बैनुल अक़वामी बरादरी का एक जो है एक तवाना आवाज़ भी था, एक काबिल फ़ख्र रियासत थी। और ये सफ़र जो है वहाँ से शुरू हो के आज अफ़गानिस्तान कहाँ पे है, इस पे बात करते हैं। कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स दुनिया में, बल्कि इस ग्लोबल साउथ में पहला आइन जो है वो अगर हम देखें वो अफ़गानिस्तान का था, जो 1924 में पहला आइन आया। पहले रिफॉर्म्स जो किए गए, हर लीगल रिफॉर्म, इकोनॉमिक रिफॉर्म, सोशल रिफॉर्म, वो अफ़गानिस्तान ने किए। ख़वातीन के हवाले से पहला जो एम्पावरमेंट का जो कंसेप्ट आया था वो अफ़गानिस्तान का जो था, जब अमानुल्लाह बादशाह थे वो लेके आए। तालीमी रिफॉर्म्स, ख़वातीन के लिए यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, सेपरेट स्कूल्स, को स्कूल्स वगैरह, तो ये अफ़गानिस्तान था। आज अफ़गानिस्तान कहाँ पे है, इस पे बात करते हैं। पहली बात तो ये है कि 1919 में, यानी 19 अगस्त 1919 में अफ़गानिस्तान ने ब्रिटिश यानी बरतानिया के ज़ेर असर से, क्योंकि फॉरेन पॉलिसीज़ वगैरह जो है ये एक्सटर्नल उनके जितने भी थे ये ब्रिटिश कंट्रोल करते थे। सो अमानुल्लाह खान ने उससे आज़ादी हासिल की। अमानुल्लाह खान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट हासिल था अफ़गान कौम का, अपने कौम का बहुत ज़्यादा सपोर्ट हासिल था। और उसने जो ही वो आए, और जिस तरह मैंने कहा कि ये ग्लोबल साउथ जिसे कहते हैं, इसका पहला आज़ाद मुल्क था, पहला मुसलमान मुल्क जिसने आज़ादी हासिल की कॉलोनियल पावर से। और इंटरनेशनल कम्युनिटी का एक बड़ा प्राइड था ये। तो जो ही जब अमानुल्लाह खान साहब ने जब इक़्तिदार संभाला, उसका इक़्तिदार जो था वो 1919 से 1929 तक, यानी 10 साल तक रहा। लेकिन उसने मैसिव रिफॉर्म्स के, इनकलाबी इक़दामात उसने उठाए, बड़े बड़े इस्लाहात अगर हम देखें समाजी लिहाज से, माशी लिहाज से, तो अफ़गानिस्तान को उसने एक ऐसे आर्डर पे लगाया, एक ऐसे रास्ते पे लगाने की कोशिश की कि बहुत जल्द अफ़गानिस्तान जो है दुनिया के तरक्की याफ्ता और दुनिया के जो जदीद ममालिक जिसे कहते हैं मॉडर्न स्टेट का एक रियासत बन जाती। पहला आइन 1924 में उन्होंने दिया, और वहाँ पे जो बादशाह के इख्तियारात थे और रियाया यानी शहरियों के जो हकूक़ थे, उस पे उसने बहुत ज़्यादा जो है उसमें काम किया, उस पे शहरियों के हकूक़ और तालीमी इस्लाहात। पहली दफ़ा जो है लड़कियों के लिए कॉलेजेस, स्कूल्स और ये बनाए गए, और साथ ही जो है ख़वातीन असातिज़ा की ट्रेनिंग के लिए जो है अलहदा कॉलेज जो बनाए। लीगल प्रोटेक्शन, पहली दफ़ा ग़ुलामी को एबॉलिश किया, स्लेवरी को एबॉलिश किया। अफ़गान जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें अक़लियतों को बेपनाह हकूक़ दिया। मतलब है कि अफ़गानिस्तान में सिख, हिंदू, क्रिश्चियंस, जूस वगैरह जितने भी थे, उनको इक्वल सिटीज़नशिप का जो है उनको हक़ दिया गया। ख़वातीन की खुद मुख्तारी, ये अमानुल्लाह खान साहब के रिफॉर्म से पहली दफ़ा, क्योंकि उसकी जो बेगम थी क्वीन सुरैया, वो लीड कर रही थी और अफ़गानिस्तान के ख़वातीन को वो इनकलाबी इक़दामात ले रहे थे और उनको
اختیار، خود اختیاری، مطلب ہے کہ جاب کرنے کی، تعلیم کرنے کی، اپنے فیصلے خود کرنے کی جو ہے، یہ امان اللہ خان جو بادشاہ تھے، پہلی دفعہ جب اس نے 1924 میں جو کانسٹیٹیوشن دیا، آئین دیا، اس میں یہ چیز ان کو شامل کیا گیا تھا، اور بڑی روبسٹلی اس پہ عمل بھی ہو رہا تھا۔ انفراسٹرکچر ڈیولپ، یعنی کمیونیکیشن کے حوالے سے، ٹرانسپورٹ کے حوالے سے، انٹرنیشنل ریلیشن، فوری طور پر جب وہ آزاد ہوا 1919 میں، تو پہلا جو اس نے سوویت یونین کے ساتھ اس نے تعلقات قائم کیے، اور اسی طرح پھر مغرب کے ساتھ جو بھی آزاد ممالک تھے ان کے ساتھ تعلقات جو تھے یہ قائم کیے، اور جس طرح میں نے کہا کہ یہ ایک قابل فخر ملک بن گیا تھا۔ آئینی اصلاحات کے حوالے سے میں نے بات کیا، اور لیکن یہاں پہ جو صرف میں بار بار کہوں، بڑے انقلابی اقدامات تھے۔ ان کے لیے جو مسئلہ بن گیا وہ یہ تھا کہ یہ افغانستان ایک ٹریڈیشنل سوسائٹی تھی، ایک ٹرائبل سوسائٹی تھی، اور وہاں پہ اس نے جو لویا جرگہ جو سارے ڈیسیجن لیتے تھے، یا بادشاہ جو سارے ڈیسیجن لیتے تھے، ان دونوں کے جو اختیارات تھے اس کو کم کر دیا۔ لویا جرگہ جو ٹریڈیشنل ایک نیشنل کونسل ہوا کرتا تھا، اس کے اختیارات کم کر دیے، جو باقی جو آئینی اختیارات تھے اس کو، مطلب ہے کہ شہریوں کے، بادشاہ کے، اور ہر ایک کے اختیارات کو، تو مطلب ہے کہ لویا جرگہ کے اختیارات کو بھی کم کر دیا، اور اسی وجہ سے اس کے خلاف جو ہے جو مددی جو ٹرائبل ملکس وغیرہ یا ٹرائبل ایلڈرز تھے وہ بھی کھڑے ہوئے، اور مذہبی لوگ جو تھے، کیونکہ مذہبی لوگ وہ جو اسپیشلی جو خواتین کے حوالے سے ان کے جو ریفارمز تھے اس پہ فتوے لگنے شروع ہو گیا، اور آہستہ آہستہ 1929 میں اس کو جو ہے اس کا دور اقتدار جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ اور اس کے بعد جو تھا امان اللہ صاحب کے بعد جب آتا ہے تو وہ ظاہر شاہ بادشاہ جو ہے اعلیٰ حضرت ظاہر شاہ صاحب 1933 میں وہ آ جاتے ہیں، کیونکہ 1929 سے لے کر 1933 تک یہ ٹرمائل پیریڈ رہا، اس میں کوئی خاص وہ نہیں رہا۔ بچہ سکا ہے، بچہ سکا کے بعد ظاہر شاہ صاحب کے جو والد تھے وہ آئے، لیکن ظاہر شاہ صاحب نے ریلیٹیو سٹیبلٹی وہ ظاہر شاہ صاحب کے پیریڈ میں 1933 سے لے کر 1973 تک اس نے تھوڑا سا چینج کیا۔ جو امان اللہ خان صاحب کے یا جو اعلیٰ حضرت امان اللہ خان صاحب تھے، اس کے جو ریڈیکل ریفارمز تھے، جو ریولوشنری ریفارمز تھے، اس نے بتدریج مطلب ہے کہ گریجولی اس نے اس کو کرنا چاہا، لیکن اس کا جو سب سے بڑا جو اچیومنٹ ہے اعلیٰ حضرت ظاہر شاہ صاحب کا، وہ یہ ہے کہ افغانستان کی جو پالیسی تھی، کیونکہ ایک سائڈ پہ یہ کولڈ وار چل رہا تھا، سرد جنگ چل رہا تھا، دوسری سائڈ پہ دوسری جنگ عظیم چھڑ گئی تھی جب وہ بادشاہ بنے 1933 میں، بنے 1939-40 میں دوسری جنگ عظیم چھڑ گئی، تو اس نے افغانستان کو بالکل جو ہے اس کو نیوٹرل رکھا، مطلب یہ ہے نہ وہ سویٹ کے سائڈ پہ چلا گیا، نہ وہ جو ہے نا دوسرے برٹش یا جرمن سائڈس پہ جو ہے وہ چلے گئے، نہیں ادھر جو ہے اس نے کسی بھی کیمپ میں وہ نہیں چلے گئے، اس نے افغانستان کو نیوٹرل رکھا، کافی حد تک جو ہے یہ اس نے رکھا۔ لیکن دوسری جنگ عظیم کے بعد جو ہے اس کو تھوڑا سا جو ہے افغانستان جو ہے، کیونکہ وہ اس کی جو نیوٹرلٹی تھی یہ بڑی مشکل ہوتی ہے، جب سپر پاور لڑتے ہیں اس میں نیوٹرل ہونا سب سے مشکل کام ہوتا ہے۔ لیکن سر جنگ جب یہ ختم ہو گئی، یہ جو ورلڈ وار 2، اس کے بعد افغانستان جو ہے یہ گلوبل پاورز کے لیے جو ہے ایک سینٹر بن گیا، اور یہاں پہ ان کی سیاست کا اٹ بیکم اے پان جسے کہتے ہیں، ایک ان کے لیے ایک مین جگہ جہاں پہ یہ اپنی گلوبل پاور اسرشن جو ہے یہ اس کا ایک مرکز بن گیا۔ اور اسپیشلی ظاہر شاہ صاحب نے اس نے 1964 میں بھی اس نے ایک پولیٹیکل ریفارمز کے، اور جسے کہتے ہیں کہ آئینی بادشاہت جو قائم کی، مطلب کانسٹیٹیوشنل monarchy جو تھا، یہ دیکھیں افغانستان واٹ این ایڈوانس کنٹری اٹ واز، کیا بڑی تھنکنگ تھی اس کے لیڈرز کی۔ تو اس نے 1964 میں جو ہے ایک آئینی بادشاہت قائم کی، اور کچھ پولیٹیکل رائٹس بھی دے دیے لوگوں کو۔ تو اس کا ایک جنرل تھا، جنرل محمد داؤد خان، جو اس کے کزن بھی تھے، اس کو انہوں نے 1953 سے 1963 تک جو ہے اس کو پرائم منسٹر بھی 1963 میں اس کو پرائم منسٹر جو ہے وہ بنایا تھا اس کو۔ تو یہ جو پاور سٹرگل شروع ہو گئی بہت زیادہ مختلف اس میں، تو 1973 میں اس کا جو ہے وہ ختم ہو گیا، اور یہ سردار داؤد نے کو کیا 1973 میں، اس نے ڈکلیئر کیا ریپبلک کو، مطلب کانسٹیٹیوشنل monarchy کے بجائے اس نے ڈکلیئر کر دیا ریپبلک کو، اور اس نے USSR کے ساتھ اور ویسٹرن پاورز کے ساتھ جو ہے اسٹیبلش کیا، ریلیشن کیا، اور وہاں پہ یہ تھوڑی سی ابھی وہ نیوٹرلٹی جو تھی وہ کم ہونے لگی۔
یہ جو ظاہر شاہ صاحب کے جو تھے اس کے ریفارمز میں سوشل ریفارمز میں ایک تھا پردے کا خاتمہ، مطلب ہے کہ خواتین کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ ان کی مرضی ہے پردہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس پہ کوئی قطع نہیں۔ یہ تو امان اللہ خان صاحب کی طرف ان کی طرف اس وقت میں یہ ہو گئے تھے، لیکن پھر ظاہر شاہ صاحب نے اس کو کانسٹیٹیوشنلی اس کو ایبالش کیا۔ اس سے یہ پولیٹیکل پولرائزیشن شروع ہو گئی، اور یہاں پہ یہ جو کمیونسٹ کے اثرات، جو سوویت یونین کے اثرات، وہ پہلے سے 1953-63 سے جو ہے یہ آنا شروع ہو گئے تھے۔ 1978 میں مطلب ہے کہ سردار داؤد 1973 میں آئے، اس نے بھی ریپبلک بنایا اور پولیٹیکل اکنامک ریفارمز کیے، لیکن حالات بڑے ٹینس ہو گئے تھے کیونکہ سپر پاور ریبل جو تھی وہ پیک پہ تھی۔ اس میں سوویت یونین کا جو یہ جو ایک 1978 میں 1978 میں ایک کو ہو جاتا ہے، اور پرو سوویٹ جو پی ڈی پی پیپل مطلب ڈیموکریٹک پارٹی آف افغانستان جو ہے اس کو اقتدار ملا، اور اس کے دوران جو ہے بڑی پرتشدد لڑائیاں بھی شروع کی ود ان دا پی ڈی پی، جس میں ایک خلق تھا، ایک پرچم تھا اس میں، اور ڈیورنگ دس ٹائم مجاہدین بھی جو امریکہ بیس جسے کہتے ہیں امریکی نواز مجاہدین بھی اس میں انٹر ہو گئے۔ 1978 کا جو ریولوشن تھا، جس کو وہ ریولوشن کہتے ہیں، سردار داؤد کے خلاف جو کھو تھا۔ اب کیا ہوا کہ انٹرنل فائٹنگ شروع ہو گئی۔ اس میں 1979 یعنی ایک سال بعد 1979 میں سوویت فورسز انٹر ہوتے ہیں، تاکہ وہ جو کمیونسٹ بیک ریجیم تھا یا کمیونسٹ ریجیم جو تھا اس کی بیکنگ کے لیے سوویت فورسز آ گئے، اور ببرک کارمل کو جو ہے اس کو صدر بنایا، اور ببرک کارمل کو میرے خیال میں اس نے اس وقت جو ہے دوشانبے سے یا وہاں سے اس نے وہاں پہ اس کو صدر ڈکلیئر کر کے وہاں سے اس نے اپنا وہ اسپیچ بھی وہاں سے کیا تھا۔ وہ اٹ واز followed by a decade long conflict۔ ایک سائڈ پہ امریکہ سپورٹ کر رہا تھا مجاہدین کو، پاکستان، امریکہ، سعودی عرب، چائنا اور دیگر ایران وغیرہ دیگر ممالک۔ دوسری سائڈ سے سوویت یونین جو تھا وہ سپورٹ کر رہا تھا، جو کمیونسٹ ریجیم یا سوشلسٹ ریجیم تھا۔ 10 سال تک جو ہے یہ لڑائیاں چلتی رہی، جس میں کافی زیادہ نقصان ہوا، اور جنگ کا پلٹا وہ نقشہ اس وقت بدلا جب امریکی سٹنگر میزائل، جو امریکہ نے مجاہدین کو سٹنگر میزائل دیا، اور اس نے سوویت ہیلی کاپٹرز کو جو ہے ہٹ کرنا شروع کر دیا، سوویت پلینز کو جو ہٹ کرنا شروع ہوا۔ تو اس میں آتے ہیں پھر 1989 آ جاتا ہے، اور اس میں جنیوا معاہدہ ہوتا ہے، جنیوا ایکارڈ ہوتا ہے، اور اس میں اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، مزید پاور ویکیوم پیدا ہو جاتا ہے، مطلب ہے کہ سوویت فورسز نکل جاتے ہیں۔ سوویت فورسز کے نکلنے کے ساتھ ساتھ امریکہ اور دیگر ممالک جو ہے وہ بھی نکل جاتے ہیں۔ افغانستان میں وہ جو لڑائی ہے وہ مزید سول وار میں بدل جاتی ہے، جو ڈاکٹر نجیب اللہ صاحب کی حکومت تھی اور مجاہدین کے درمیان، اور یہ تقریباً رہی 3 سال مزید رہی۔ 1992 یعنی 1992 میں جو ہے ڈاکٹر نجیب صاحب کی حکومت ختم ہو جاتی ہے۔ مجاہدین کی حکومت کیسے آ جاتی ہے وہ آپ کو سب کو پتہ ہے، ودن مجاہدین وہ لڑائیاں چلتی رہتی ہے، افغانستان کو تباہ کیا جاتا ہے۔ 1985 تک ہاف آف دا پاپولیشن افغانستان جو ہے اس کو ڈسپلیس کیا گیا تھا، ان میں سے ملینز، مطلب ہے کہ 5 ملین پاکستان، اس طرح اتنے ملین جو ہے ایران ہجرت کر گئے، اور ایک ایسا ڈیکیڈ آف مطلب ہے کہ جنریشن پیدا ہو گئی جو لڑائی اور مطلب ہے کہ تعلیم سے محروم، سوشل اس سے محروم ایک جنریشن جو ہے وہ پیدا ہوئی۔ 1989 میں جو ایکارڈ ہوتا ہے، سوویت یونین چلا جاتا ہے، امریکہ بھی چلا جاتا ہے، افغانوں کو درمیان میں لڑنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ یہ سول وار شروع ہوتی ہے 1989 سے، جنیوا ایکارڈ سے، اور یہ 2001 تک چلتی ہے، کیونکہ اس میں جب مجاہدین کے انٹرنل لڑائیاں بڑھتی ہے تو اس میں طالبان انٹر ہوتے ہیں۔ 1996 میں طالبان ٹیک اوور کرتے ہیں، انتہائی سخت پالیسیاں، زبردستی لوگوں کو مسلمان بنانا، زبردستی لوگوں پہ اسلامی جو سزائیں دینا، خواتین پہ پابندیاں، انٹرٹینمنٹ پہ پابندیاں، میوزک پہ پابندیاں، مطلب ہر ایک چیز پہ پابندیاں لگائی، سخت پنشمنٹ، اسٹرکٹ پنشمنٹ جو ہے وہ دینے لگے۔ یہ 2001 تک جاری رہا، اور اس دوران اور انٹرنیشنل آئسولیشن میں افغانستان چلا جاتا ہے۔
9/11 हो जाता है 2001 में, जब अमेरिका में जो एम्पायर स्टेट बिल्डिंग है उस पे जो अटैक होता है, उसके बाद दुनिया का नक्शा दोबारा चेंज होता है। ये सितंबर से अक्टूबर नेक्स्ट मंथ जो है अमेरिका वो अफ़गानिस्तान पे हमला करता है, तालिबान हुकूमत को डिसलॉन्च करता है, और फिर 2001 में जो है दिसंबर 2001 में बोन एग्रीमेंट हो जाता है। बोन एग्रीमेंट के तहत जो है एक नई हुकूमत बन जाती है, हामिद करज़ई साहब को जो है वो सदर बनाया जाता है। 3 साल के लिए अबूरी सेटअप आ जाती है, कोशिश करते हैं कि रिफॉर्म्स कर ले, लेकिन 2004 में फिर मुल्क को आइन दिया जाता है, लोए जर्ग आता है, मुल्क का आइन बन जाता है, एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बन जाता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो 2 डेकेड थे, इट वाज हेड बाय एक्सट्रीम करप्शन बहुत ज़्यादा था, नेपोटिज्म बहुत ज़्यादा था, वॉर लॉर्डिज्म जो थे वो बड़े पावरफुल थे, इलेक्टोरल फ्रॉड जो था वो कॉमन हो गया। और ये चलते चलते फिर हमने कहा 2020 में 2020 फरवरी 2020 में दोहा एग्रीमेंट हो जाता है तालिबान के दरमियान और अमेरिका के दरमियान। और फिर जो है मई 2021 को अमेरिकी फ़ौज निकल जाती है, अगेन वैक्यूम पैदा हो जाते। अमेरिकियों ने जो 3,50,000 फ़ौज ट्रेन किया होता है वो कोलैप्स हो जाती है, अशरफ गनी साहब और उनकी पूरे काबीना बाहर चले जाते हैं, तालिबान टेक ओवर करते हैं। नाउ दिस इज़ द स्टोरी कि अब 3 साल हो गए, 15 अगस्त 2021 को तालिबान टेक ओवर करते हैं और अफ़गानिस्तान में एक बार फिर उनकी रूल आ जाते हैं। और वही जो सिलसिला चल रहा है, ख़वातीन पर पाबंदी, एजुकेशन पर पाबंदी, काम पे पाबंदी, जो काम आज से 100 साल पहले, देखिए इतनी लीडरशिप का विजन देके 100 साल पहले जो अमानुल्लाह खान ने और आला हज़रत ज़ाहिर शाह साहब ने जो रिफॉर्म शुरू किए थे, अब 100 साल बाद उन्हीं अफ़गानों ने उन्हीं रिफॉर्म्स को रिवर्स कर दिया। ख़वातीन पर पाबंदियाँ, उनकी खुद मुख्तारी को ख़त्म करना, पर्दे को स्ट्रिक्ट पर्दा इम्पोज करना, स्ट्रिक्ट रिचुअल्स जो इम्पोज करना, कल्चरल को चीज़ों को जो है वो हेड करना, तालीम पर पाबंदियाँ लगाना, ख़वातीन की काम जॉब पे पाबंदियाँ लगाना। तो बैक टू द स्क्वायर वन, मतलब अफ़गानिस्तान की हिस्ट्री जो है 1919 से शुरू हो गई थी, आज भी अफ़गानिस्तान 1919 में है।